सबक नंबर 4 पढ़ा था। आज हम सबक नंबर 4 का खुलासा पढ़ेंगे। सबक नंबर 4 के अंदर हमने 2 अलामात पढ़ी थी, ता जिसको गोल ता भी कहते हैं और अलिफ ता। और ये जो ता है गोल ता वाहिद मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है, यानी जब भी किसी लफ्ज़ के आखिर में गोल ता होगी तो हम ये समझेंगे कि ये वाहिद मुअन्नस के लिए है। और अलिफ ता जो है ये जमा मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है। और कभी कभार जो अलिफ गोल ता है ये मुज़क्कर जमा के आखिर में भी इस्तेमाल हो जाती है। तो ये कल हमने पढ़ा था। आज की हमारी नशिस्त में सबक नंबर 5 में हमने 4 अलामात के बारे में पढ़ना है। और वो 4 अलामात अभी थोड़ी देर पहले स्क्रीन पे आप मुलाहिज़ा फरमा रहे थे। तो ये 4 अलामात हैं ता, ती, तू और ता साकिन, यानी ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू और ता साकिन। ये चारों अलामतें फ़ेल के आखिर में आती हैं और इनकी मौजूदगी में गुज़रे हुए ज़माने का तर्जुमा किया जाता है। यानी चारों अलामतें फ़ेल के आखिर में आती हैं और इनकी मौजूदगी में जब ये चारों अलामतें हों तो हम फ़ेल का तर्जुमा गुज़रे हुए ज़माने के साथ करते हैं। जैसे ता, ये अलामत फ़ेल के आखिर में वाहिद मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होती है, यानी मुज़क्कर का सीगा मुज़क्कर के मानी के लिए और वाहिद के लिए, यानी किसी एक शख्स के लिए इस्तेमाल होती है। ये किसी मुज़क्कर चीज़ को ज़ाहिर करती है और उसकी तादाद एक ज़ाहिर करती है, ता जो है। और इसका तर्जुमा किया जाएगा तू, तूने, यानी इसका तर्जुमा ता का तू या तूने किया जाएगा। जैसे हम इसकी मिसालें पढ़ते हैं, खलक़ता, तूने पैदा किया, खलक़ता तूने पैदा किया, अनअमता तूने इनाम किया, क़तलता तूने कत्ल किया। इसी तरह सअलता तूने सवाल किया, सअलता तूने सवाल किया। सअलता तूने सवाल किया, क़तलता तूने कत्ल किया, खलक़ता तूने खल्क़ किया। इसी तरह ता के बाद जो अलामत इस्तेमाल होती है वो ती है, लेकिन उससे पहले हम दखलता तूने तू दाखिल हुआ, कुलता तूने कहा, खरजता तू निकला, खरजता तू निकला। तो इससे ये साबित हुआ कि अगर फ़ेल के आखिर में ता ज़बर ता होगा तो तर्जुमा करेंगे तू और तूने। तर्जुमा क्या करेंगे? तू और तूने। और ये वाहिद मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होगी, ता ज़बर ता वाहिद मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होगी। ता ज़ेर ती, ये अलामत भी फ़ेल के आखिर में आती है, लेकिन ये वाहिद मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होती है और इसका तर्जुमा भी तू या तूने ही किया जाता है। यानी ता ज़ेर ती और ता ज़बर ता में फ़र्क ये है कि ता ज़बर ता जो है वो वाहिद मुज़क्कर को ज़ाहिर करती है और ता ज़ेर ती वाहिद मुअन्नस को ज़ाहिर करती है। जैसे जेती तू आई, इम्तलाती तू भर गई, खिफ़ती तू डरी, खिफ़ती तू डरी, कुन्ती तू मुअन्नस तू मुअन्निस, अलिक़ती तूने जाना, तूने जाना, नसरती तूने मदद की,
تو یہاں تک ہم نے پڑھا کہ تا جو ہے وہ واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے اور تی جو ہے واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے، لیکن دونوں کا ترجمہ ایک ہی کیا جاتا ہے، تو یا تو نے، تو یا تو نے۔ اب ہم تیسری علامت کو پڑھیں گے، یہ ہے تاپشتو۔ یہ علامت بھی فعل کے آخر میں استعمال ہوتی ہے اور واحد مذکر و مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اگر فعل کے آخر میں یہ تاپشتو ہوگا تو اس سے مذکر بھی مراد لیا جا سکتا ہے اور مؤنث بھی مراد لیا جا سکتا ہے، دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے میں یا میں نے۔ اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے میں یا میں نے۔ تاپشتو واحد مذکر و مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ تا زبر تا کس لیے استعمال ہوتی تھی؟ واحد مذکر کے لیے۔ تا زیر تی کس لیے استعمال ہوتی تھی؟ واحد مؤنث کے لیے۔ یہ تاپشتو جو ہے یہ مذکر اور مؤنث دونوں کے لیے لیکن واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے میں یا میں نے۔ جیسے انعمت، میں نے انعام کیا، خلقت، میں نے پیدا کیا، ظلمت، میں نے ظلم کیا، فضلت، میں نے فضیلت دی، رزقت، میں نے رزق دیا، قتلت، میں نے قتل کیا۔ تو یہ تاپشتو جو ہے یہ بھی میں اور میں نے کے معنی میں استعمال ہوتی ہے اور یہ مذکر اور مؤنث واحد دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے اور یہ فعل کے آخر میں آتی ہے۔ چوتھی علامت ہے جس کو آج ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہے تا ساکن، یعنی تا کے اوپر جزم ہوتی ہے۔ اس کو تائے مجزوم بھی کہہ سکتے ہیں، تائے ساکن بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ علامت واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ جیسے ہم نے تا زیر تی پڑھا تھا وہ بھی واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے اور یہ تا ساکن بھی واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ ہے وہ مؤنث یا اس مؤنث نے، یعنی سادہ ہم اس کا ترجمہ کریں گے وہ یا اس نے، وہ یا اس نے کیا جاتا ہے اور کبھی اس کا الگ ترجمہ ممکن نہیں ہوتا۔ جیسے ہم نے گول تا کے قاعدے کے بارے میں کل پڑھا تھا کہ اس کا بھی الگ سے کوئی ترجمہ نہیں ہوتا۔ جیسے صدقت، اس نے سچ بولا، اشارت، اس نے اشارہ کیا، کذبت، اس نے جھوٹ بولا، قالت، اس نے کہا۔ ایک اہم بات جو نوٹ کرنے والی ہے، اگر تا کو اگلے لفظ سے ملا کر پڑھنے کی ضرورت ہو تو اس کے سکون کو زیر سے بدل دیتے ہیں۔ مثلا وقعت کو یا خشعت کی تا کو در زیر مقامات پر اگلے لفظ سے ملاتے ہوئے زیر دی گئی ہے۔ جیسے اذا وقعت الواقعہ، خشعت الاصوات للرحمن، تو جب تا ساکن کو اگلے کسی لفظ سے ملانا ہو تو اس کی جزم کو ہٹا کے اس کے نیچے زیر لگا دیتے۔ تو آج کے سبق کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم نے 4 علامات کے بارے میں پڑھا۔ سب سے پہلے تا کے بارے میں پڑھا، یہ واحد مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے تو یا تو نے۔ پھر ہم نے تی پڑھا، یہ واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے تو یا تو نے۔ پھر ہم نے تاپشتو پڑھا، یہ واحد مذکر و مؤنث دونوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے اور اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے میں یا میں نے۔ پھر ہم نے تا ساکن کے بارے میں پڑھا، یہ واحد مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہے اور اس کا معنی ہے وہ یا اس نے۔ تا کو اگلے لفظ سے ملاتے ہوئے زیر دیتے ہیں۔ الحمدللہ یہ آج کا ہمارا 5واں سبق اپنے اختتام کو پہنچا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔